گورنر سندھ عمران اسماعیل نے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی گرفتاری کے حوالے سے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ وہ نیب یا ایف آئی اے کے نمائندے نہیں، کسی کی گرفتاری میں ان کا عمل دخل نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ کون گرفتار ہوگا کون نہیں ہوگا یہ ادارے جانتے ہیں، انہیں اپنا پتہ نہیں کہ گرفتار ہوں گے یا نہیں۔ وزیر اعلیٰ صاحب کا کیا بتائیں، وہ جام شوروں میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ میں پھر آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ جی میں نیب کو ریپرزینٹ نہیں کر رہا، میں ایف آئی اے کا نمائندہ نہیں ہوں، میں کسی کی گرفتاری میں میرا کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ کون گرفتار ہوگا کون گرفتار نہیں ہوگا یہ تو وہ جانتے ہیں ادارے، آپ مجھے اپنا نہیں پتا کہ آپ مجھے گرفتار کریں گے کہ نہیں کریں گے۔ میں سی ایم صاحب کا کیا بتاؤں۔